बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी एक बहन का सवाल था कि जिन्नात को काबू करना, जिन्नात से काम लेना और हमज़ात को काबू करना, हमज़ात से काम लेना कैसा है, क्या ये दुरुस्त है या नहीं, इसमें क्या कबाहतें हो सकती हैं, इसमें क्या नुकसानात हो सकते हैं, और अगर ये करना दुरुस्त है तो किस तरीके से किया जाए। तो मैं आपके सवालात की तरफ आता हूँ, जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा अपने तजर्बे और अपने इल्म के मुताबिक। जिन्नात को काबू करना, जिन्नात से काम लेना, ये एक बड़ा वसी सब्जेक्ट है और इसमें आम तौर पे मैं आसान ज़ुबान में आपको बताऊं कि जिन्नात को काबू करना जो है वो नुकसान से खाली नहीं होता। इसमें बहुत सारी कबाहतें आ जाती हैं, बहुत सारे नुकसानात होते हैं, क्योंकि आमिल जब जिन्नात को काबू करता है जो है वो ज़ाहिर है उनसे काम लेने की गर्ज से, काम लेने की नीयत से। और काम क्यों वो लोगों को करवाना चाहता है? पैसा कमाने के लिए। और वो पैसा कमाने के गर्ज में बाज़ दफ़ा इतना डूब जाता है कि वो उन जो जिन्नात होते हैं उनसे सही गलत जायज़ नाजायज़ हर किस्म के काम लेना शुरू कर देता है। और उसमें जो है वो इस तरह के मामलात भी देखे गए हैं कि वो चीज़ें उससे, वो जिन्नात उससे बदज़न हो जाते हैं, उससे मुतनफ़र हो जाते हैं, लेकिन वो चूँकि उसकी कैद में होते हैं, वो उसके काबू में होते हैं, तो वो उसको नुकसान पहुंचाना शुरू कर देते हैं। नुकसान उसको किस तरीके से पहुंचाते हैं कि जब वो हर चीज़ में जिन्नात से गाइडेंस लेता है, जब वो उनके सहारे पे पड़ जाता है, जब वो उनका मोहताज हो जाता है, तो वही जिन्नात उसको गलत मालूमात, गलत इन्फॉर्मेशन देना शुरू कर देते हैं। वही जिन्नात उसके साथ झूठ बोलना शुरू कर देते हैं, उसको मिसगाइड करना शुरू कर देते हैं, उसके बताए हुए काम बाद दफ़ा जो है वो उलट करना शुरू कर देते हैं। और वो इंसान लोगों के सामने जो है वो जहाँ पे अपनी कामयाबियों के और अपने इल्म के दावे कर रहा होता है, वो इंसान उन लोगों के सामने जो है वो आहिस्ता आहिस्ता शर्मिंदा होना शुरू हो जाता है। और यही चीज़ कहीं ना कहीं उसकी जलालत का और उसकी नाकामी का और उसकी पस्ती का बायस बनती है। और बाज़ आमिल इससे भी जो है वो आगे एक्सट्रीम लेवल पे ऐसे जाते हैं कि लोगों के हाथों से जो है उनको बर्बाद होते भी देखा गया है, उनकी जान जाते, बहुत सारे लोगों की इस तरह के मामलात में आके जान भी चली जाती है। उनके घर वालों पे, उनके अहलो याल पे, उनके बीवी बच्चों पे भी असरात हो सकते हैं। तो दूसरी चीज़ ये होती है कि चिल्ले जिन्नात काबू करने के अमलियात तो शायद बहुत सारे लोग बता देते हैं, लेकिन आपको ये अवेयरनेस प्रॉपरली नहीं दी जाती, आपको ये पता ही नहीं होता कि कौन सा जो अमल के जो जिन्नात हैं वो किस चीज़ में उनकी स्पेशलिटी है, वो किस चीज़ का स्पेशलिस्ट है। अब एक मोकल है, एक जिन है, जिन्नात और मोकलात में भी डिफरेंस होता है, इसके ऊपर भी बात करते हैं। अब वो उसने फ़न सीखा है जादू की काट का, और आप उसको मजबूर करना शुरू कर दें चोरियां ढूंढने के लिए। उसको फ़न आता है सिर्फ ख्वाबों की ताबीर का, और आप उससे जादू की काट करवानी शुरू कर दें। उसको फ़न आता है सिर्फ और सिर्फ खबर लेके आने का, पैगाम पहुंचाने का, और आप उससे जो है वो लोगों के दूसरे मामलात करवाने शुरू कर दें, आप उससे लोगों के मेडिकल इलाज के लिए कहना शुरू कर दें। तो फिर क्या होता है कि वो चीज़ें बदज़न हो जाती हैं, वो चीज़ें जो है वो मुतनफ़िर हो जाती हैं, और फिर वो बंदा इसी तरीके से लोगों के सामने डीवैल्यू होता है। सही जो मालूमात है, सही जो आगाही है, वो बहुत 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 कम लोगों को होती है।
ہزاروں میں سے چند ایک کامیاب ہوتے ہیں اس طرح کے چلوں اور وظائف میں، اور وہ جو کامیاب ہوتے ہیں ان میں سے بھی بہت کم ہوتے ہیں جن کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ جس مخلوق کو میں نے قابو کیا ہے اس کی کیا اسپیشلٹی ہے، اس سے کون سا کام مجھے لینا چاہیے اور کون سا کام نہیں لینا چاہیے، اس مخلوق کی نظر و نیاز کیا ہے، کون سا کام لینے کا صحیح وقت ہے اور کون سا کام لینے کا وقت صحیح نہیں ہے۔ ان چیزوں کی پوری معلومات نہ ہونے کی وجہ سے بعض لوگ اپنا بھی نقصان کر بیٹھتے ہیں، اور جن لوگوں کے وہ علاج معالجہ کر رہے ہوتے ہیں ان کا بھی نقصان کر بیٹھتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت اور وسیع سبجیکٹ ہے۔ ویڈیوز میں اگر اس کے اوپر بات کی جائے تو پھر لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے کہ جی ویڈیو لمبی ہوتی ہے۔ تو اب آ جاتے ہیں حمزات کی طرف۔ میں کبھی بھی کسی کو یہ ریکمینڈ نہیں کرتا کہ حمزات سے کام لیا جائے یا حمزات سے جو ہے وہ کسی قسم کی امیدیں وابستہ کی جائے، یا حمزات کو جو ہے وہ کسی بھی طرح کے خاص مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس کو قابو کیا جائے، کیونکہ یہ بیسکلی شیطان ہوتا ہے۔ اور جہاں پہ شیطان کا ایک مطلب یہ ہے کہ اللہ کی رحمت سے دور، اور اس کو اگر ایک اور دوسرے ضمن میں دیکھا جائے تو شرارت اس کی طبیعت میں شامل ہوتی ہے، اور یہ کہیں نہ کہیں آپ کو بھٹکاتا ہے، آپ کو گمراہ کرتا ہے۔ بظاہر آپ کو سمجھ نہیں آتی، لیکن بعض وقت خود ہی آپ کو راستہ دکھا کے جب آپ اس راستے پہ چلنے کی کوشش کرتے ہیں تو حمزات آپ کو بھٹکا دیتا ہے۔ حمزات کو قابو کرنا سب سے خطرناک آپ کے لیے اس لیے ہو سکتا ہے کہ ہر وقت آپ کے ساتھ ہوتا ہے، اور آپ کی ہر طاقت کا، ہر کمزوری کا، ہر اچھائی کا، ہر برائی کا، ہر راز کا اس کو پتہ ہوتا ہے، اور یہ انسان کے اوپر اٹیک وہاں سے کرتا ہے، انسان کو پکڑتا اس کی جو اس کی سب سے بڑی کمزوری ہوتی ہے، وہاں سے حمزات انسان کو قابو کرتا ہے۔ اور جب یہ انسان کے اوپر ہیوی ہو جائے تو وہ قبر کی دیواروں تک اس انسان کی جان نہیں چھوٹتی۔ آج بڑی آسانی سے لوگ یوٹیوب کے اوپر حمزات قابو کروا بھی رہے ہیں اور حمزات کے عملیات دے بھی رہے ہیں، لیکن میری ریکویسٹ ہے کہ اس طرح کے جو عملیات ہیں، خاص طور پہ یہ جو موکلات اور جنات والے اور حمزاتوں والے عملیات ہیں، یہ اس بندے سے کریں جس کا آپ سے ڈائریکٹ تعلق ہے، جس کی معلومات اتھینٹک ہے، جس کے بارے میں آپ کو پتہ ہے۔ یہاں پہ لوگ بیٹھے جو ہے وہ انڈیا میں ہوتے ہیں اور اپنی لوکیشن کینیڈا کی شو کر رہے ہوتے ہیں، اور بیٹھے پاکستان میں ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو بنگال میں شو کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر ان عاملوں کے پاس اتنا کچھ ہو تو یہ اپنی صحیح لوکیشن سے اپنا چہرہ دکھا کے اپنے صحیح نام کے ساتھ آئیں، تو وہ انہوں نے سارے انتظامات پہلے کیے ہوتے ہیں۔ آپ کے ہاتھ کچھ نہیں آتا جب عمل الٹے پڑ جاتے ہیں، جب آپ یہ لوگ اپنے پیسے لے کے پیسے کما کے سائڈ پہ ہو جاتے ہیں تو آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں آتا۔ اس طرح کے عملیات کے پیچھے اول تو جائیں ہی نہ، اور اگر جانا بھی ہے تو کم از کم انٹرنیٹ کے اوپر انٹرنیٹ کے بہاف پہ کسی کے اوپر بلیو نہ کریں۔ بڑے بڑے قابل بابے اور بڑے بڑے لوگ اور بڑے بڑے لمبی لمبی داڑھیوں والے اور بڑے عالم نظر آنے والے لوگ جو ہے وہ اس طرح کے عمل اور چلے دے رہے ہیں، لیکن صحیح معنوں میں آج تک ان چیزوں سے فائدہ کسی کو نہیں ہوا۔ تو اس لیے حمزات کو قابو کرنا، حمزات کو تابع کرنا، حمزات سے کسی بھی قسم کا کام لینا، یہ ایک بہت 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 بڑا رسک ہے۔ اس کے پیچھے اس کی طرف نہ جائیں، کیونکہ آپ کو نہیں پتہ، آپ جو اپنی زندگی کے ماضی میں بہت ساری چیزوں کو شاید آپ بھول چکے ہوں، لیکن اس کے سامنے وہ آپ کی ڈیٹیل، وہ آپ کا سارا ڈیٹا، وہ آپ کی ساری میموری اس کے سامنے تازہ ہوتی ہے۔ وہ کہاں سے آپ کی کیا کمزوری پکڑ کے آپ کے اوپر اٹیک کرے گا آپ کو پتہ نہیں چل سکتا۔ عام فہم لوگوں کے لیے میں سمجھتا ہوں اتنا ہی کافی ہے۔ اس حوالے سے میری ایک ویڈیو پہلے بھی موجود ہے،
کہ ہمزاد کا عمل کیوں سخت ہوتا ہے، سفلی عملیات کیسے کام کرتے ہیں، اور جنات کب اور کیوں جھوٹ بولتے ہیں، اس کے اوپر میری ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو موجود ہے۔ اس کی جو ہے وہ انفارمیشن آپ زیادہ گہرائی سے زیادہ اندر جا کے حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں، اور اگر اپنے کسی مسئلے کے حل کے لیے، کسی مسئلے میں رہنمائی کے لیے اگر آپ رابطہ قائم کرنا چاہیں تو ہماری ہر ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ہمارا رابطہ نمبر موجود ہوتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔